مسیح میں آپ سب کو میرا سلام۔ میرے پیارے مسیح بہن بھائیوں، خداوند آپ سب کو برکت دے اور اپنی پناہ میں رکھے۔ آج ہم جو ہم گیت کریں گے، یہ مسیح کے جی اٹھنے کا گیت ہے۔ تو دعا کریں، خداوند اسی طرح آپ سب کو اور مجھ کو اپنے جلال کے لیے استعمال کرتا رہے۔ تو دعا کریں کہ خداوند ہمیں اس برے وقت سے نکالے۔ تو مسیح آپ سب کو برکت دے، اور ویڈیو کو ضرور لائک شیئر کیجیے گا۔ جب آپ چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں تو ساتھ بیل کو بھی دبا دیں۔ تو گیت ہم شروع کرتے ہیں۔ سارے کام پدھنی سا سانی دا پمانگا ایسے ہی ہیں، سا سے ہم دوسرے سا تک جائیں۔ تڑکے ہی مریم قبر پہ جب گئی، دیکھ کر خالی قبر وہ ڈر گئی۔ دیکھیے ذرا، سانی دھا پا مگرے گا مگرے